العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يا رحمن يا رحيم. اس محفل پاک میں جو قرآن پاک کی تلاوت ہوئی ہے، مذکورات کے گھر میں جتنا بھی کلام پاک پڑھا ہے، اور اس محفل پاک میں قرآن پاک کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا گیا، نعت خوانوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں پڑھی، علماء کرام نے احادیث کا ورد کیا، اور جتنے بھی کلمات خیر ادا ہوئے اور ماں حضر جو کھانے کی چیزیں تیار ہوئیں، لنگر تیار ہوا، یا العالمین تمام کلمات خیر کا ثواب، تمام قرآن پاک کے الفاظ کا ثواب اور ان کھانوں کا ثواب سرکار دو عالم نبی مختشم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیۃً تحفۃً تبرکاً ہم پیش کرتے ہیں، قبول اور منظور فرمائے آمین. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے جتنے انبیاء دنیا میں تشریف لائے، 124,000 یا کم و بیش، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سب کی بارگاہوں میں درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں، یا اللہ قبول اور منظور فرما آمین. نبی علیہ السلام کی ازواج مطہرات جو امہات المومنین ہیں، مومنوں کی مائیں ہیں، آپ کی اولاد پاک، آپ کے صحابہ کرام، خصوصاً خلفائے راشدین، شہدائے کربلا، شہدائے احد، شہدائے بدر، شہدائے حنین، اور تمام سلاسل کے اولیاء، اولین و آخرین، خاص طور پر حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی و حسینی کی بارگاہوں میں ہدیۃً تحفۃً تبرکاً ہم پیش کرتے ہیں، یا اللہ قبول اور منظور فرما آمین. اے مولا کریم، ان پاکان امت کی برکت سے ان کلمات خیر کا ثواب مائی صحبہ مرحومہ مغفورہ کی روح کو اشارے ثواب کرتے ہیں، یا اللہ قبول اور منظور فرما آمین. اے مولا کریم، اس کلام پاک کی برکت سے ان کی خطاؤں کو، ان کی کوتاہیوں کو، ان کی غلطیوں کو، انسان خطا وار ہے، کبھی دانستہ کبھی نادانستہ گناہ ہوتے ہیں، کبھی صغیرہ اور کبھی کبیرہ گناہ ہوتے ہیں، لیکن یا اللہ تو بخشنے والا ہے، تیرا اعلان ہے قرآن پاک میں، نبی عبادی یجری انا الغفور الرحیم. یا رسول اللہ، آپ اعلان فرما دیں، بندوں کو بتا دیں، میرے بندوں سے کہہ دے میں بڑا بخشنے والا ہوں، بڑا رحم کرنے والا ہوں، یا اللہ ہم تجھ سے تیری رحمت طلب کرتے ہیں، تیری بخشش طلب کرتے ہیں، یا اللہ مرحومہ کو تمام گناہوں سے پاک اور صاف فرما، آمین. انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، سرکار دو عالم کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما، آمین.
یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے ہیں، آپ کی آل بیت میں سے ہیں، یا اللہ ان کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما کے انہیں سرکار دو عالم کے جھنڈے لواء اور خم کرے جو قیامت کے روز نصب ہوگا، اور اس لواء اور خم کے سائے میں یا اللہ انہیں جگہ عطا فرما۔ اے مولا کریم، اس گھر میں، اس گرانے میں اور بھی جو دنیا سے پردہ فرما گئے مستورات ہیں، مرد ہیں، اور اسی طرح اس خاندان میں جو لوگ دنیا سے پردہ فرما گئے، حاضرین محفل جو بڑی دیر سے بیٹھے ہوئے تیرے گھر میں تیری رضا کے لیے اور تیرا ذکر سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کے ماں باپ، ان کے شیشو اقربا، ان کے دوست احباب جو دنیا کے پردہ فرما گئے ہیں، ان کی بھی کوشش فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ہمارے ملک میں اسلام کا بول بالا فرما، سرکار دو عالم کی اور آپ کے صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ یا اللہ آل بیت اطہار سے ہمارا پرانا تعلق قائم اور دائم فرما۔ یا اللہ جو امت گمراہی کی طرف جا رہی ہے، اے مولا کریم انہیں گمراہی سے بچا کر نیکی کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ قرآن پاک کا دامن انہیں ہاتھ سے پکڑنے کی توفیق عطا فرما۔ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام جو اسلام لے کر آئے، اس اسلام پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنا، ہمارے گھروں میں خیر و برکت نازل فرما، ہمیں جھوٹ سے، غیبت سے، گناہوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں رزق حلال خزانہ غیب سے عطا فرما۔ اللہم ثبتنا علی الاسلام، اللہم ثبتنا علی الایمان، اللہم ثبتنا علی القرآن، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہی ونور عرشہی وزینۃ فرشہی وقاسم رزقہی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔